السلام علیکم پیارا بھائی، امید کرتے ہیں سب بھی دوست خیریت سے ہوں گے۔ ماشاء اللہ دو بکرے آپ کو دکھا رہے ہیں، کھسی بکرے، پیور راجن پوری، ایک پیور راجن پوری ہے اور ایک ابلاک پرنٹ میں۔ ان کے وزن، ویٹ، ان کی لمبائی، چوڑائی اور ان کی خوبصورتی دیکھیں، ماشاء اللہ ایک سے بڑھ کے ایک۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، چیزیں دیکھیں، کوالٹی چیک کریں آپ۔ ماشاء اللہ ڈبل نلی میں ہے اور ماشاء اللہ لمبی بیل میں، وزن والے بکرے ہیں اور اس بکرے کا پرنٹ، اس کی خوبصورتی اور دانتوں میں جو ہے نا دندے کی میں دو دانت ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی پیارے بکرے ہیں، خوبصورت۔ اگر کسی بھائی کو بھی چاہیے نا، آپ ہم سے رابطہ کر کے یہ لے سکتے ہیں۔ چیزیں ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہیں، دانتوں میں چار چار دانت ہیں۔ یہ چیزیں ماشاء اللہ خوبصورت، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، آپ دیکھیں ان کی خوبصورتی، ان کی لمبائی۔ ایک منٹ، ادھر سے آپ چیک کریں اس کو، ابھی اس کو کچھ بھی نہیں کھلایا، اس کا وزن دیکھیں اور اس کی لمبائی یہ چیک کریں آپ۔ بیل دیکھیں بکروں کی ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ماشاء اللہ اس کی لمبائی، بیل اور اس کی خوبصورتی یہ دیکھیں آپ۔ یہ چیز ہے ماشاء اللہ خوبصورت، اس کو بھی دیکھیں آپ۔ یہ چیزیں ماشاء اللہ کمال کی چیزیں دونوں، انہیں اٹھوری آ رہا ہوتا ہے۔ ایک منٹ چکیا اور دینا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ ان کے سینے دیکھیں، ان کی لمبائی، چڑے، یہ دیکھیں خوبصورت چیز ہے ماشاء اللہ نجاب۔ یہ 2019 کے لیے خوبصورت بکرے، جو بھی جوڑا لینا چاہتا ہے نا آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں، یہ چیزیں آپ کو انشاءاللہ مل جائیں گی۔ یہ دیکھیں بکرے میں بالکل کمی نہیں ہے، چیزیں ہیں ماشاء اللہ۔ دونوں بھائی ہیں، ٹھیک ہے ضرورت ہے۔ یہ چیز ہے ماشاء اللہ، پستے والا جو ماشاء اللہ بہت ہی پیارے بکرے ہیں، خوبصورت، آؤٹ کلاس۔ سیدھا کر بکرے،